नोहा और मजारस की वीडियोस के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको रोज़ नई से नई नोहा और मजारस सुनने को मिल सकें और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। بد کے پوچھ امام کو رٹھس امام فرمائے میں آکھ رہا ہوں جہان ویکھ رہا ہے امام نہیں ویکھ رہا جہان ویکھ رہا ہے امام ٹردا یکری بھائی بندہ خدا کتے امام نٹھے ادے نہیں حیران ہو کے واپس لے ادے مولا اکھا بھی کھولیاں جہان ویکھ رہا ہے جہان نہیں ویکھ رہا سرکار فرمائے نے کیوں کہ میں جانتا ہی نہیں کیونکہ میں جانتا ہی نہیں اگر اصل جاؤں تو اندھا بیتا اچھا آتے جمعہ فرمائے نو میرا نوکر ہے نا ابو ہارون ہے اکھا تو نبی نے ون پوچھا اس میں نتھے لازمی تو نہیں ان میں ہر گلد اور لاما ون پوچھا آتے مولا ابو ہارون مولا اس ہکے دروازے دے نوکر ہے میں جاندا میرا پیر بھائی ہے اس ہکے دروازے دے نوکر ہے مولا پیدائشی نبی نے اکھاں دے نشان تک کی کوئی نہیں او کیویں لکھے سرکار آدا جب میں کہہ رہا ہوں تو جا ون پوچھ امام کرٹھے ٹردا یا قریب ہے اور ستر پسینے تے محسوس کرائے جیڑے جوان میرے نال ہن تک بولن پر سر ممبر پہلے بندے تو آخری تک میں شکر گزار ہوں جیڑا بندہ نہیں بول سکا ان ستر تے میرے نال شامل ہوئے اڈڑے جو بھی کروان جوان دی کلائی میں اچھی دیکھنا چاہندا ٹردا یا قریب ہے ادے ابو ہارون رک تو بھی مولا دے نوکر میں بھی مولا دے نوکر ہکے دروازے دے نوکر ہے میں جاندا پیدائشی نبی نے لیکن میں نہیں امام پوچھدا پے ون دیکھا پوچھا میں کو ڈٹھے چھوٹی ہتھ اٹھائے پئی مسکرا کے اندے نبی نے سمجھ کے مذاق کر رہی ہے سامنے میرے امام نہیں کھڑے معرفت نہیں تو کچھ نہیں مرنے کو لگے توڑی توجہ واسطے میں معرفت جوان نے اور کوئی جملہ نہ آکھنا ہو سکتا اللہ نے چاہا کہ میں اپنی نعمت ابراہیم نبی کی اولاد تقسیم کروں اللہ کی نعمت کیڑی ابراہیم نبی کی اولاد کیڑی اللہ دے گھر بھی دو ابراہیم نبی دے بیٹے بھی دو اللہ دے گھر کیڑے کیڑے بیت اللہ اور بیت المقدس اسماعیل اور جناب اسحاق ابراہیم نبی دے بیٹے جناب اسماعیل اور جناب اسحاق پھر دیکھنا کہ اللہ نے وعدہ کیسے کی تھی بیت المقدس نتا اسحاقی نسل لے کر بیت اللہ نتا اسماعیلی نسل لے کو ہر تو بول نہ بول تیری مرضی بیت اللہ نتا اسماعیلی نسل لے کو ہن اسماعیلی نسل لے دی مرضی ہے جڑے ٹائم چاہن استعمال کرن چاہن تو تیرا رجب نوا چاہن دو ہتھیار اللہ آج تو بھیجے ایک اسحاق کی نسل ہے اسحاق کی نسل ہے اسحاق کی نسل ہے اسماعیل نسل ہے تیرے تو میرے مرشد علی دی تلوار ذوالفقار چاندنے والے جڑے بندے دی کلائی تلے رہ گئی ہاتھ نہیں اٹھا اے عام تلوار نہیں شجرے جان دیے شجرے جان دیئے سنو پتہ ہے کیڑی نسل اجباؤں نے کہنو مارنا ہے کہنو چھوڑنا ہے حالانکہ چلدی برابر ہے پھر بھی سارے چھوڑ دیتی ہیں چلدی برابر ہے میرے مولا جاتے ہیں چلدی برابر ہے پھر بھی سارے چھوڑ دیتی ہیں کیونکہ جان دیئے کیڑی نسل اجباؤں نے اچھا ایک بندہ آکھڑا اور میں نے مولی دی کوڑا کیڑا کمال یہ تو تلوار کا کمال ہے اس ہی جوادہ کیڑا کمال ہے سرکار فرمائے نے یہ تلوار ہی تو جو چلا یہ تلوار ہی تو جو
چلا تلوار چلاون دی ارادہ کیتا چلاون دور دی گل ہے چا ہی نہیں سکیا چاون دور دی گل ہے ہلا ہی نہیں سکیا یہ 70 سمنے چاون دور دی گل ہے ہلا ہی نہیں سکیا اج مولا ہن کی تلوار اتنی تیز پئی چلدی مولا وجہ کیا ہے ہن تے اتنی تیز پئی چلدی ہے اے مولا ہن میں چا ہی نہیں سکدا وجہ کیا ہے سرکار فرمانن عقل دے علاج کر علی تلوار دتی ہے ید اللہ ہاتھ نہیں دتا دشمن جان نہیں سکے عام دشمن نہیں ناشتے جو اٹھ کھاوڑا اتنی طاقت مالک تلوار نہیں جان سکا بطول جان دیا میں جانا تو سنا جیڑی تلوار ہیٹی اٹھ کھاوڑا ناشتے اتنی طاقت دا مالک نہیں چاہ سکیا بطول چاہ نہیں تو سنو بولے میں سنو این بی بی اگلاوے چلا دا تو شامل اکھنا حسن جی ام فلا جمعی توڑا بابا اگ لڑے حسین جی ام فلا جمعی توڑا بابا اگ لڑے سوچنا لیے تلوار میدان ہی چھے بطول گھر ہے تلوار میدان اچھے بطول گھر ہے بی بی نو پتہ کیوں لگیا علی واپس آوے نا جنگ تو بطول دے ہاتھ تے رکھے نا تلوار بطول دے ہاتھ تے تلوار آویا بی بی تلوار چاہ کے مسکرا کے تلوار کو پوچھیا بول آج نسے کتنے نا مارے کتنے کلمہ کتنے اور تو حجت خدا اجن تک زندہ اسحاق کی نسل اسحاق کی نسل ہے جناب اسحاق اسماعیلی نسل ہے تیرت میرا بہر شہنشاہ جس دی وجہ تو کائنات کائے جس دی وجہ تو زمین تسلسل ہے جس دی وجہ تو تیرے اور میرے ساتھ چل رہے ہیں اجب تک زندہ ہے پانی نہیں رت بیٹھا پانی نہیں رت بیٹھا رونا ہے رت رو کیا نہ بیٹھا نہیں بھولا تنہ بھجد گھوڑے تو وہ کھلا ہے میں صدقی ہو بندہ میں کہنا تکران کرام ابتدا تیاری دی سید آدھا انہیں تیاری ہے کچھ بندے انتظار ہیں جو دن میں شہادت ایک ستر رکھنا چاہنا شروع تو ہی صدقہ پیڑ میرا دے صحیح نہیں چاہیے ایک دن دنیا بھی بچے تو نہیں ہوں آم کھیت نہیں بین تے میرا پہ کے زمین تے لے کے مارے حسین رو کیا کہنا نہیں اتھا میرے گلت ضربہ چل سین نانے دے مزار تے بہ کے قرآن لے کر پڑھ دے خوش آئے یہ گورنر مدینہ دے سپاہی ہے عدل گورنر دربار سے نہیں ماتمی عددار بے شک میں کو لگتے تو صدربار سنی میں پہ اسو ہر کسی دا اپنا رنگے دیوے دیوے بیڑ میرا کے مقوطان کی تھی پننا اپنے واسطے ہی رونا اپنی عقبت واسطے ہی اصد سبب بھی بڑا اپنے نتر رومن دے میں صد کیوں بنا انجھے قرآن پڑھنا بیٹھا ہی روشن ہے پوری مجلس دیوے تیرا دل آکے سنے
یہ چند سطرہ میری مرضی نال سن قرآن پڑھدا بیٹھا ہے حسین جدا گورنر دے سپاہی واپس ولن اللہ دے کلام نو حسین بد کیتا انہاں اللہ کیا دے اللہ دا قرآن چنگا تہائی جو تے کوئی تھائی نانے دروازے تے پڑھتا رہا لیکن کیا کرا اگر میں وطن نہ چھوڑا تو تو نہ بچ سے ستر نہیں بڑی میں آ گیا بندے چپ کر گیا اگر میں اتھر رہ گیا ہوں تو نہ بچ سے تیری محافظت نہ ہو سی شبیر فرمانے لیکن تیری محافظت خاطر وعدہ کر گیا دا پریا وطن تھوڑے سان تلاوت تیری کرے سان احرام تھوڑے سان تلاوت تیری کرے سان کربلا ڈیرے لے سان تلاوت تیری کرے سان مدمیوں ادا دار رو کیا دے پانی بند ہو سی تلاوت تیری کرے سان میں اکبر دی برچی کڑے سان آیتاں تیریاں پڑھ سان میں عباد بازو جیسا آیتاں تیریاں پڑھ سان شبیرہ دے ہاتھ مکوے سی تیرے نال محبت دی گل میرا ہو سی خنجر شمیر دو ہو سی سار سجد ہو سی تلاوت تیری کرے سان شبیرہ دے امید پہ جو بچ پہنچے جو باتی میں پچھوں وعدہ کر گیا دا پیا دھڑ کر بلا ہو سی سر شام نے دیتے ہو سی تلاوت تیری ہو سی دھڑ کر بلا رہے سر شام نے دیتے جو جیتے ہو سی تلاوت تیری کرے واپس والے ہو سی یا حاشمی چند کو چگیر کو ستارہ بیٹھ گیا مولا کیوں سکر نے ادن ولی دربار سکر تو مولا اگلی گل شبیر ادن آکھے جلے دربار آوے کلہ آوے تیرے نام برادری تھا بندہ کوئی نہ ہوئے مادمیوں اللہ دارو جلے لفظ برادری آئے پہلے عباس کٹھے کھڑا رو دا وقت چند قدم پچھا ہٹا ہے چند قدم پچھا ہٹا ہے عباس شبیر دی آواز ہوں دی عباس وکرا کیوں کھڑا رہنے ہیں پہلے دنال کھڑا رہنے ہیں ہوڑ وکرا کیوں رہنے ہیں ادھے مولا انہا نہیں ہے کہ برادری دا بندہ کوئی نہ آوے مولا اوہ تا تیری برادری دے میں تا تیری بانی دا بار صدقے صدقے میں بسم اللہ کرا شبیر ہان اللہ ادھے شاباش من اللہ جویرون ماں ام البنین ہوئے تا پتر عباس تو آز زمانہ تا جاندے تمہیں علی دا پتر مولا تو سکی جواب دیتا ہے شبیر ادھر میں تو سجل لوگ یہاں ویسا ہے مولا دشمن بیرہ کمزور جواب دشمن یہ سمجھے حسین طریقہ کوئی نہیں ماتمیوں اللہ اللہ روحان اللہ کی فرمیت ہے میں جانے ہیں کہ مدینہ نانند شہر امن بھی جانے ہیں ماتمیوں اللہ اللہ روح پیاری تو سونی جواب اللہ شبیر گھاری چاہیے عباد دی حالت کیڑی یہ ہی کی چاکھے کئی کسی رہے عباد جگر دے چل دے رشتر اولاد ہوں یہ سینے دے ٹھنڈک عباد دلی چاہیے میں پوتر کو سینے سے سمیسا میرے رکھ دے درد موکو ایسی عباد حویلی قدم رکھے آدھے فضل لی ماں کن گئے میرا فضل پوتر سینے سے عباد پوتر کو ہاں نہ لاکھ ستا ہے رکھ پہلے نہ لواد گئے ہی کی چاکھائی کئی کسی رہا ہے صدقے صدقے میں بسم اللہ کر سارے تیار ہو نا بھئی جڑے رو سکتے ہو ماتمیاں اللہ دارو ادھو غریب کی تھی دربار دی تیاری سیدہ دا شبیر دربار دی تیاری کی تھی بھراد تیرے دی آشن بھیڑ ہے ایک اچھی دے بزرگ پڑھتے ہیں لاکھ چھپا من بھراد بھراد دے انی آنکھاں بھیڑا تو مجھے نہیں ہو دیا بھراد تیرے دی آشن کہیں بھراد مزاج سمجھنا لی بھیڑ ہے بھراد مزاج سمجھنا لی بھیڑ سمجھے جو میرے بھراد کی نہیں تیاری ہے یہ دم نب کیا جو حسین کنو ہے نہیں بھیڑ دربار کہنے دربار ولید دربار آدھی ہائیں حسین او دربار میں نہیں یہ تو اما خالی والا ہی ہے آئے حسین اجھے او لوگ دربار جو بیٹھے نہیں جنہ سالے موئے بھراد جنازے تیر مارے ہیں دربارہ تو دل کر رہے ہوئے نہیں بھیڑ کلہ نہیں بجھنے دے شبیر ادھے بجھنے میں جان گا ولید میرا قاتل نہیں اتھ میری مقتل نہیں میں نے بجھنے دے نکاح میرے پاس چھنا بھی میں نے بجھنے دے بھیرا میں دے بھیڑ بجھنے دے بھیرا میں دے بجھنے دے یہ منظر کہنے دے
اکبر دی ماں اوتھا یہ جتھا 18 سال کڑیل جوان پوتر سُتو ہے زادی جاگ دروازے تے قیامت منظر ہے او چاندنے والے جلدی دے نال اکبر اٹھیا تے مکیا بن گئی ہے اج دے تے تیرا بابا ہوے تے تیرے پاڑ والی نہیں ونڈے صدقے صدقے سارے شامل ہو جڑے رو سکدے ہو جلدی دے نال حسین دا اکبر تے پھپھی دے سامنے آیا ہاتھ جوڑ کے اج پھپھی میں آ گیا میں جوان میرے بابے دا دامن چھوڑ اج لاکھ واری آ میں تے کو دے دیا نانا یار اکبر لاڑی سونی لے پئی آئی بعد نظر تو میں پھول آویں کلا نہ ون میں بسم اللہ کرا زندگی ناراض ہوئے جڑا بندہ ہوں تے جڑا نہ سر چوڑے میرے والے پاس نہیں کہے منت کیتی پر بھیڑ بھرا دی بعد دم نہیں چھوڑا سیدا دا منظر کہے نٹھایا قاسم دی ماں نے تے اٹھائی اے نی تے 13 سالاں دا قاسم سدایا آیا روان والا پیار کرنا شروع کیتا ماں دے آنسو قاسم دے چہرے تے آیا منظر بلند کرو جی میرا دل ماتمیا والا در جڑا بدل ہو سکے میں نے کہے جلدی دنال زم یتیم اٹھایا پھپھی دے سامنے ہاتھ جوڑ کے آدھے پھپھی ماں میں جوانا میں آ گیا آج اللہ خواریا میں تے کو دے دیا میں کو ہزار میرا یار جی بابا جی بابا میں بسم اللہ کرا تے کو دے دیا حسن بھرا یاد آتا ہے قاسم تمہارے موئے بھرا دی نشانی ہے لاکھ واری میں کلا نہ ونڈ دی وقت منظر کھائے دکھایا او چاندنے والے تھوڑی جی دیر گزری ہے دو چھوٹے چھوٹے شہزادے را پیر نلائن کوئی نہیں ہے ماں میں کھول کے گالی چائے ہوئے را روڑا لکھا کان ہے آنے دو جا محمد ہے ماں دے سجو سارے شامل ہو سارے شامل ہو جڑا بندہ رو سکدا ہے میرے نے پاس نہیں کھائے ماتمیا والا در منت کیتی پر بھائی میرا دی بعد دم نہیں چھوڑا وقت منظر کہے نہیں تھے سارے آدے رائے پر دم نہیں چھوڑا جتنے المال جنا کر بیٹھا ہاتھ بلانے کرا ہے ماتمیا والا در جنہ دے گھر تے آباد اللہ میں ماتم تیرے تے واجب ہے وقت منظر کہے نہیں تھے آباد پیار پیا کرے دایا پیرال پاسو مٹین دے بھائیں گے روڑا چھوڑنگی دایا غازی دی نگاہ پئیے آج میرے دین مٹین دے گیوڑا دیئے آدھی غازی آج دین ہے تم میرے واضح یا فضل واضح آدھی اپات روانے کرے کئی آمار دا مردولے کئی بھراد درد نہیں دے دیا وکرا تینا دروازہ جنے ہر کوشش ضروری تو نہیں تم تے ہار گئے جی بابا میں بسم اللہ کرا دیدی حوصلے نال حوصلے نال آج یہ بات کہیں پھر آج دروازے دیا وکھرا تائدہ دروازہ ہے جدے جدید لئی کھڑی ہے آج کلا نہ ہوا نہ دے دیا جلی دنال باس اٹھائے فضل مبین جڑھایا امال قدم چاویا ہر پاس جوان آدھے آیا جی بابا میں بسم اللہ کرا زندگی نراز ہویا
اشتركوا
I'm gonna go out there and I'm gonna go out there.